میں بیمار محمد ہوں دوا کی کیا ضرورت ہے درود پاک پڑھنے سے مجھے آرام ہوتا ہے محمود حسن کے لال تو نے نگاہ یار مجھے کیا بنا دیا اہل کمیٹی کی نظر مولا جنہوں نے تیرے محبوب کے محبوب بندوں کا یہ جشن سجایا ہے اے مولا تو ان کے گھروں کو سجا دے آمین تو نے نگاہ یار مجھے کیا بنا دیا ایسا کرم کیا کہ تماشا بنا دیا میرے معاملے میں تمہیں اختیار تھا جیسا میرے حضور نے چاہا بنا دیا کتنے حسین آج نظر آ رہے ہو تم عارف میاں سرکار نوتاڑا شریف کے دولہا کتنے حسین آج نظر آ رہے ہو تم سر کا قدم بہار نظر آ رہے ہو تم واللہ اس شباب کے قربان جائیے صرف دیکھتا ہوں نظر آ رہے ہو تم ارے لاکھوں میں ہنسی ہے میرا سنم لاکھوں میں ہنسی ہے میرا سنم لاکھوں میں ہنسی ہے میرا سنم کوئی تو سنم Oh,
إلا كم